अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद जुल्फ़िकार गिलानी और आप देख रहे हैं गिलानी व्लॉग्स। मोहब्बत के बारे में कहा जाता है कि ये सिफ़त इलाही है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इस कायनात को तख्लीक़ किया। लिहाजा उसने अपने खलीफा यानी इंसान में भी ये जज्बा वदियत किया कि वो मोहब्बत का पैरोकार बने या मोहब्बत का प्याम्बर बने। इसलिए हर इंसान के दिल में मोहब्बत का जज्बा अल्लाह ताला की तरफ से पैदा किया गया है। इसकी कई मिसालें हैं, मोहब्बत की कई दास्तानें हैं जो ज़बान ज़द आम है। हीर रांझा हो, ससी खुन्नू हो, उमर मारवी हो, मोमल रानो हो, ये वो दास्तानें हैं जो हर शख्स इनके बारे में जानता है कि ये मोहब्बत के इस्तारे हैं, मोहब्बत की जीती जागती मिसालें हैं और रहती दुनिया तक इनके अफसाने, किस्से, कहानियाँ ज़िंदा रहेंगे। मैं आज एक ऐसी ही दास्तान का जिक्र करने जा रहा हूँ, आपको बताने जा रहा हूँ, जिसका तस्करा शाह जो रिसालो यानी शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने सिंध की 7 मलिकाओं या सिंध की 7 सूरमियों के हवाले से किया है। इस दास्तान का नाम है नूरी जाम तमाची। ये दास्तान इसी किंजर झील में रूनुमा हुई। जाम रुकनुद्दीन तमाची, जिसे आम तौर पर जाम तमाची के नाम से जाना जाता है, सम्मा हुक्मरान था और यही इलाका उसकी अमलदारी में शामिल था। ठट्टा उसका दारुल खिलाफा हुआ करता था और किंजर झील उस ज़माने में एक छोटी सी झील थी। इसी झील में वो नूरी मछेरन बस्ती थी जो बाद में जाम तमाची के न सिर्फ दिल में समाई बल्कि उसके राजधानी की महारानी भी कहलाई। उस दास्तान ने इसी किंजर झील में जन्म दिया। इस झील का पानी आज भी नूरी जाम तमाची की मोहब्बत का गवाह है। चंद बातें अपने नाज़रीन से। व्लॉगिंग मेरे नज़दीक एक मिशन है। मैं चाहता हूँ कि नई नस्ल को माजी के उस विरसे से रोशनास कराऊँ जो आहिस्ता आहिस्ता अपना वजूद खो रहा है। मेरी दरख्वास्त है कि इसमें मेरा साथ दीजिए। मैंने अपने व्लॉग की डिस्क्रिप्शन में और इसके पहले कमेंट में अपना इजी पैसा और अपना बैंक अकाउंट नंबर दिया है, ताकि वो नाजरीन जो इस मिशन में मेरा साथ देना चाहते हैं मेरी माली इआनत करें। व्लॉगिंग के लिए मुझे बहुत दूर दूर सफ़र करना पड़ता है, वहाँ के अखराजात बर्दाश्त करने पड़ते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि तुम सैयद होकर मांगते हो, तुम चंदा मांग रहे हो, खैरात मांग रहे हो। ऐसा कुछ नहीं है। मैं ये चाहता हूँ कि ये मिशन जो मैं लेकर चला हूँ, ये मिशन इसी तरह जारी और सारी रहे। जब तक मेरे दम में दम है, मैं वो चीज़ें अपने लोगों को, आपको, सबको दिखाता रहूं जो आहिस्ता आहिस्ता मिटती जा रही हैं। इससे पहले कि ये विरसा ख़त्म हो जाए, मैं चाहता हूं कि इसे नए लोगों तक, उन लोगों तक पहुंचाऊं जिन्होंने ये चीज़ें नहीं देखी। लिहाजा मैं दरख्वास्त करूंगा कि इसमें ये समझकर मेरी माली इआनत करें कि आप एक मिशन में, एक ऐसे मिशन में जो लोगों को एजुकेट करने के बारे में है, उसमें मेरा साथ दीजिए। आपका बहुत शुक्रिया। पहले 1367 से 1371 और फिर 1389 से 1392 तक सिंध के सम्मा खानदान के तीसरे हुक्मरान जाम रुकनुद्दीन तमाची बिन जाम उन्नड़ के अहद में किंजर झील के इर्द गिर्द बहुत से मछेरे रहा करते थे। वो मछली पकड़ते और बेचते, बस जिंदगी के शब रोज ऐसे ही गुजरते जाते। इन मछेरों में से एक के यहाँ चांद जैसी बेटी पैदा हुई। उसकी महताबी सूरत देखकर उसका नाम नूरी रख दिया गया। जाम तमाची सैर व शिकार का बेहद शौकीन था। एक मरतबा वो अपनी खूबसूरत शाही कश्ती में सवार किंजर झील की सैर कर रहा था कि इत्तफाकन उसकी नज़र उस हसीन व जमील दोशीज़ा पर पड़ी। पहली ही नज़र में उसकी तरफ कुछ ऐसा मायल हुआ कि जब वापस अपने महल पहुंचा तो नूरी की खूबसूरत आंखों ने उसका आराम और चैन चुरा लिया। इसी बेचैनी में जात पात के सारे बंधन तोड़कर उसने नूरी से शादी की ख्वाहिश जाहिर की और बतौर ख़ास उसके रिश्तेदारों को शाही महल में तलब किया। नूरी के अजीज़ो अकारब ने यह रिश्ता बहुत खुशी से कबूल किया। जाम तमाची के हुक्म से शादियाने बजने लगे। मछेरों से जो महसूल लिया जाता था उसे बिल्कुल मुआफ कर दिया गया और शाही खजाने से हर एक को इतना माल और ज़र अता किया गया कि आन की आन में इन गरीबों के दिन फिर गए। नूरी न सिर्फ शाही महल में रहने लगी बल्कि उसे महारानी का खिताब भी मिल गया। नूरी को इस कदर औच पर देखकर सब लोग बसद एहतराम आदाब शाही बजा लाते। कहते हैं कि जाम तमाची ने जब नूरी से शादी की तब उसकी 7 और रानियां भी मौजूद थी, लिहाजा उन्हें भी नूरी के सामने झुकना पड़ता, जिसे गंदरी भी कहा जाता था। इस सूरत में दूसरी रानियां नूरी से हसद करने लगी। नूरी अपने खामन से बेहद मोहब्बत करती थी, लेकिन ये मोहब्बत साजिश की भेंट चढ़ गई। लोग रवायात के मुताबिक नूरी का भाई जब उससे मिलने आता
تو اس کے پاس لکڑی کا ایک ڈبہ ہوتا جسے واپس جاتے ہوئے وہ ساتھ لے جایا کرتا تھا۔ جام تماچی کی دوسری بیویوں نے اسے شکایت کی کہ نوری اپنے بھائی کو ڈبے میں قیمتی زیورات بھر کر دیتی ہے۔ اسی شکایت پر ایک بار جام تماچی نے نوری کے بھائی کو روک لیا۔ جب تلاشی لی گئی تو اس ڈبے میں مچھلی کے کانٹے تھے۔ جام کے پوچھنے پر نوری نے بتایا کہ میری ماں مجھے میری پسند کی مچھلیاں بھون کر بھیجا کرتی تھی جو میں کھاتی تھی اور کانٹے واپس بھیجا دیتی تھی تاکہ ماں کو تسلی ہو جائے کہ میں نے مچھلی کھا لی ہے۔ ایک اور روایت کے مطابق بادشاہ نے نوری سے مچھلی کے کانٹوں کی بابت پوچھا تو اس نے انتہائی شرمندگی کے ساتھ بتایا کہ اسے اپنے گھر کے پکے کھانے کی عادت ہے، محل کے پکے کھانے اس سے کھائے نہیں جاتے۔ وہ بادشاہ کی ناراضی سے ڈرتی تھی، اس لیے اس کا بھائی اپنے گھر سے پکی مچھلی لکڑی کے صندوق میں لاتا تھا کہ کوئی دیکھ نہ لے۔ بادشاہ بہت شرمندہ ہوا اور اس دن کے بعد سے اس کے لیے نوری کی وقت اور بڑھ گئی۔ اب کسی کی ہمت نہیں تھی کہ نوری کے خلاف کوئی بات کر سکتا۔ سندھ کے معروف صوفی شاعر عبداللطیف بھٹائی نے اس داستان کو منظوم کیا ہے۔ شاہ لطیف کی داستانوں میں عورت کو ان کے اوصاف کی بنا پر فوقیت دی گئی ہے۔ شاہ نے جن داستانوں کو بیان کیے ہیں ان میں عمر ماروی، سسی پنو، سونی مایار، لیلا چنیسر، سورٹ رائے ڈیاج، مومل رانو اور نوری جام تماچی شامل ہے۔ انہیں عام طور پر سندھ کی 7 شہزادیاں یا شاہ کی 7 سورمیوں کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایک دوسری روایت کے مطابق جام تماچی کی پوچھ تاچھ اور خود پر شک کیے جانے پر نوری کو بہت صدمہ پہنچا۔ وہ اندر ہی اندر گھلنے لگی اور ایک دن موت کی وادیوں میں جا اتری۔ نوری جام تماچی کی کہانی مختلف انداز میں بیان کی گئی ہے، لیکن تمام روایات میں نوری کی موت جام تماچی کی زندگی میں ہی بتائی گئی ہے۔ آئیے جی، اب میں آپ کو اس خبر پر لے کر چلتا ہوں جس کے بارے میں دنیا جانتی ہے کہ یہ اس مشہور زمانہ رومانوی کردار نوری کی خبر ہے جو کنجر جھیل کے عین وسط میں موجود ہے۔ لا بیٹا مجھے بھی پہنا دے، بس پوری طرح پہنا نا، کیسے پہناتے ہیں، مجھے تو نہیں پہننی آتی۔ اور کیا کرنا ہے، لگاؤ پھر۔ اس میں کیا ہوا بھری ہوئی ہے؟ فارم بڑا ہوا ہے، فوم بھرا ہوا۔ پانی کے اوپر رہے گا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، اللہ خیر کرے۔ تیرنا نہیں آتا مجھے، پہلے بتا دوں۔ آپ ہمارے کپتان ہیں؟ اچھا چلو ٹھیک ہے۔ کشتی کے انجن کے شور کی وجہ سے دوران سفر آپ سے بات کرنا ممکن نہیں تھا، لیکن یہ ولاگ ان تفصیلات کے بغیر کچھ ادھورا سا لگا۔ کنجر جھیل ریزورٹ جیٹی سے نوری کی قبر تک کا فاصلہ 2.5 کلومیٹر ہے۔ اس سفر میں عام طور پر 10 سے 12 منٹ لگتے ہیں۔ جھیل کے کشتی بان اور علاقے کے بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ اگر موسم خراب ہو یا تیز ہوا چل رہی ہو تو کبھی بھی نوری کے مزار پر جانے کا خطرہ مول نہ لیا جائے، کیونکہ وسیع و عریض جھیل میں باقاعدہ لہریں اٹھتی ہیں جو کشتی کے الٹنے کا سبب بنتی ہیں۔ ساحل سے نوری کے مزار تک جانے کا کرایہ عام طور پر 8 سے 12,000 روپے وصول کیا جاتا ہے۔ یہ کرایہ ایک شخص دے دے یا بہت سے لوگ مل کر ادا کر دیں۔ جھیل پر فائبر کی بنی انتہائی کمزور کشتیاں کھلے عام چلائی جاتی ہیں اور ملاح زیادہ کرائے کے لالچ میں گنجائش سے زیادہ مسافر بٹھاتے ہیں۔ ان کشتیوں میں لائف جیکٹس فراہم کرنے کا کوئی تصور سرے سے موجود ہی نہیں ہوتا، اسی لیے یہاں کئی جان لیوا حادثات ہو چکے ہیں۔ 2017 میں ایک عدالتی حکم کے ذریعے نوری کے مزار پر حفاظتی اقدامات کے بغیر جانے پر پابندی لگا دی گئی تھی، لیکن یہ سلسلہ پھر بھی جاری رہا۔ اگست 2020 کو کراچی کے علاقے محمود آباد سے تعلق رکھنے والا ایک خاندان پکنک کے لیے کنجر جھیل آیا۔ بدقسمت خاندان کے افراد کشتی پر سوار ہو کر جھیل کی سیر کر رہے تھے کہ تیز ہواؤں اور تیز رفتاری کے باعث کشتی توازن برقرار نہ رکھ سکی اور الٹ گئی۔ اس حادثے میں 8 خواتین اور 2 بچے جہاں باق ہوئے، جبکہ ڈوبنے والی 3 خواتین کو بچا لیا گیا۔ مجموعی طور پر کشتی میں 11 خواتین اور 2 بچے سوار تھے، اور ستم ظریفی دیکھیں کہ کشتی میں صرف 4 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش تھی، جس کی وجہ سے یہ حادثہ رونما ہوا۔ ظاہر ہے آپ گنجائش سے زیادہ لوگ بٹھائیں گے تو کشتی پر وزن بڑھے گا۔ اسی طرح کے کچھ حادثات 2025 میں بھی ہوئے جن میں کئی قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، چنانچہ پابندی مزید سخت کر دی گئی۔ اس لیے مجھے خدشہ تھا کہ میں شاید نوری کے مزار تک نہ پہنچ سکوں، لیکن سندھ کے محکمہ سیاحت کے مقامی ذمہ داروں کو جب میں نے بتایا کہ میں راول پنڈی سے بطور خاص
نوری کے ولاگ کے لیے آیا ہوں تو انہوں نے کمال مہربانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف اجازت دی بلکہ ہمارے لیے جیکٹس کا بندوبست بھی کیا، جس کے لیے میں ان کا خصوصی طور پر شکر گزار ہوں۔ مجموعی طور پر تو سفر پرسکون رہا۔ راستے میں ہمیں ایک جگہ جھیل کے بیچوں بیچ پرندوں کا جھنڈ بیٹھے دکھائی دیا۔ دور سے دیکھ کر تو بہت حیرت ہوئی، لیکن جب قریب سے گزرے تو پتہ چلا کہ نیچے کوئی بہت اونچی چٹان ہے جس پر یہ پرندے بیٹھے پانی سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اس جھیل میں اس طرح کی کئی چٹانیں موجود ہیں، کیونکہ یہ مصنوعی جھیل جس علاقے میں بنائی گئی ہے وہ پہاڑی ہے۔ یہاں پانی کے نیچے کئی گہری کھائیاں اور اونچے پہاڑ ہیں جو بظاہر دکھائی نہیں دیتے، لیکن اندازے کی ذرا سی غلطی سے کشتی کو ڈبونے کا باعث بن جاتے ہیں۔ ملاح چونکہ اسی جھیل میں کشتی رانی کرتے ہیں، اس لیے انہیں علم ہے کہ کہاں سے بچ کر جانا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ نوری کے مزار پر جانے کے لیے کوئی سیدھی سڑک جیسا راستہ نہیں تھا، بلکہ ہم ایک نیم دائرے میں سفر کر رہے تھے۔ نوری کے مزار کے قریب کچھ اونچی لہروں کا سامنا کرنا پڑا، ناہموار لہریں آپ اسے کہہ سکتے ہیں، جس سے ہماری فائبر سے بنی ہلکی پھلکی کشتی کچھ اچھلی بھی۔ یہ صرف چند لمحوں کی بات تھی، لیکن اس دوران خوف کی کئی لہریں جسم و جان سے ہو کر گزر گئی، کیونکہ دور دور تک صرف پانی اور ہماری ناتواں جانیں تھیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے جیسے پہلے بتایا تھا چلتے ہوئے کہ مجھے تو تیرنا بھی نہیں آتا۔ نوری کا مزار دور سے ہی دکھائی دینے لگتا ہے، اور کشتی جیسے جیسے قریب پہنچتی ہے اس کے خد و خال واضح ہونے لگتے ہیں۔ خشکی کے راستوں کی طرح پانی کی بھی کچھ اندیکھی پگڈنڈیاں ہوتی ہیں جنہیں کشتی وان ہی سمجھتے ہیں۔ ہماری کشتی بھی سیدھی چبوترے کی سیڑھیوں کی طرف نہیں گئی، بلکہ اوپر سے چکر کاٹ کر اس طرف پہنچی جس جانب چبوترے پر جانے کا وہ راستہ موجود ہے جسے سیڑھیاں کہا جاتا ہے۔ کسی دور میں کہتے ہیں کہ سیڑھیوں کے ساتھ ایک حفاظتی جنگلہ بھی ہوتا تھا، لیکن اب آپ کو نہ صرف اپنی حفاظت خود کرنی ہے بلکہ بغیر کسی سہارے کے اونچی سیڑھیوں پر چڑھتے ہوئے جھیل کے گہرے پانیوں میں گرنے سے بھی اپنے آپ کو بچانا ہے، کیونکہ یہاں کوئی پتن نہیں ہے۔ کشتی بان رسی پکڑ کر، کمزور سی رسی ہوتی ہے، وہ پکڑ کر سیڑھیوں پر کھڑا ہو جاتا ہے اور پھر سواریوں سے کہتا ہے کہ وہ اپنی مدد آپ کے تحت اوپر آ جائیں، کیونکہ کشتی سیڑھیوں سے خاصی نیچے ہوتی ہے۔ ایک دو سیڑھیاں مطلب ہیں جو پانی کے باہر آپ کو دکھائی دیں گی، مطلب چند سیڑھیاں پانی سے اوپر ہیں، اور کہتے ہیں کہ خاصی سیڑھیاں پانی کے نیچے بھی ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے پانی کے اندر تو آپ پاؤں نہیں رکھ سکتے، کیا پتہ کہ وہ پھسلن ہو، کائی لگی ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اب یہ آپ کا درد سر ہے کہ آپ اپنے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک خطرناک سفر ہے۔ مجھے جھیل پر قائم محکمہ سیاحت کے دفتر میں بتایا گیا تھا کہ اب کسی کشتی کو نوری کے مزار پر جانے کی اجازت نہیں دی جاتی، اور علاقے کے ایس ایچ او خود جھیل میں کشتیوں کی آمد و رفت کی نگرانی کرتے ہیں۔ لیکن آپس کی بات یہ ہے کہ مجھے ایسا کوئی انتظام نظر نہیں آیا، بلکہ جب ہم واپس آ رہے تھے تو ایک کشتی میں ہمیں بہت سے افراد دکھائی دیے جن کی منزل یقینی طور پر نوری کی قبر ہی تھی۔ ہم نے ایک دوسرے کی جانب ہاتھ ہلا کر خیریت دریافت کی اور نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا۔ اسی طرح مجھے اس سفر کے دوران بوٹ ڈرفٹنگ دیکھنے کا اتفاق بھی ہوا۔ سڑکوں پر بہت سے امیر زادوں کو کار ڈرفٹنگ کرتے تو دیکھا تھا، لیکن پانی میں بوٹ ڈرفٹنگ دیکھنا ایک نیا تجربہ تھا۔ جب کبھی آپ کینجر جائیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو بھی یہ بوٹ ڈرفٹنگ دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ یہ ہے جی اعظم علی، یہ میرا کپتان ہے جو مجھے نوری جامع تماچی کے مزار پر لے کے گئے اور لے کر واپس آئے۔ ماشاءاللہ بہت اچھی کشتی چلاتے ہیں۔ آپ بھی جب کبھی کینجر آئیں تو اعظم علی کا نام یاد رکھیے گا۔ یہ آپ کو بحفاظت اور جس رفتار سے آپ چاہیں گے اسی رفتار سے لے کر آئے گا، اور اسی رفتار سے انشاءاللہ تعالیٰ بحفاظت واپس بھی پہنچائے گا۔ نوری جامع تماچی کی کہانی یہی ہے۔ جامع تماچی کو جب یہ پتہ چلا کہ اس کی بیویوں نے نوری کے خلاف سازش کی ہے تو اسے تو جو دکھ ہونا تھا وہ ہوا، لیکن دو روایتیں ہیں۔ ایک روایت یہ کہتی ہے کہ نوری کو اس کی بہت زیادہ شرمندگی تھی، اور اسی شرمندگی کی وجہ سے اسے کوئی اندرونی بیماری لاحق ہو گئی اور وہ اسی بیماری کی وجہ سے مر گئی۔
चूंकि वो मछेरन थी और किंजर से उसे एक अजली और पैदाशी प्यार था, लिहाजा जाम तमाची ने नूरी को उसी किंजर झील के दरमियान एक टीला था उस पर दफन कर दिया। जब 1960 की दिहाई में किंजर झील वजूद में आई है, सुनहरी और किंजर झील को बुलाया गया और दरिया सिंध से इसमें पानी छोड़ा गया तो वो टीला पानी में डूब गया। कहा जाता है कि आहिस्ता आहिस्ता उस टीले को बुलंद किया गया ताकि नूरी की कब्र पानी की नजर ना हो जाए। वो टीला इस कदर बुलंद हो गया कि अब चारों तरफ आपको ये किंजर झील नजर आ रही है, ये चारों तरफ पानी है, दूर दूर तक हद निगाह पानी और उसकी लहरें भी उठती हैं, यानी बिल्कुल ऐसे लगता है कि जैसे आप समंदर में आ गए हैं। और उसके दरमियान में ये चबूतरा है। इस चबूतरे पर दो कब्रें हैं, एक माई नूरी की कब्र है और दूसरी शाह होंगो इस पर लिखा हुआ है उसकी कब्र है। वो सामने आपको नूरी की कब्र दिखाई दे रही होगी और ये नूरी की कब्र बुलंद कर दी गई, सुर्ख ईंटों से ये टाइलों से ये बनाया गया है चबूतरा। और कहा यही जाता है कि इसके पीछे एक बहुत बुलंद टीला मौजूद है और टीले को रफ्ता रफ्ता बुलंद किया गया ताकि नूरी की कब्र पानी की नजर ना हो जाए। यहाँ कुछ दिए भी रखे हुए हैं, पीछे जो दिया रखा हुआ है उसे लगता है कि लोग यहाँ आते हैं और दिए भी जलाते हैं नूरी को याद करने के लिए, नूरी के सारे सवाब के लिए। ये सामने एक जजीरा दिखाई दे रहा है छोटा सा। इस झील में कई ऐसे छोटे छोटे जजीरे आपको नजर आएंगे। और मुझे तो खैर दूर से कुछ बड़ी कश्तियां भी दिखाई दे रही हैं, ये माहीगीरों की कश्ती हैं, क्योंकि ये जो झील है ये आला नस्ल की मछली की आमाजगाह है और सालाना हजारों टन मछली यहाँ से पकड़ी जाती है। ये वो चबूतरा है, अच्छा खासा वसी है, यानी मेरा ख्याल है कोई 25-30 लोग यहाँ खड़े हो सकते हैं। दो खबरें इस चबूतरे पर बनी हुई हैं, शाह होंगो और माई नूरी की खबरें। लेकिन यहाँ मैं आपको एक तारीखी हकीकत से आगाह करना चाहता हूँ कि ये नूरी की कब्र नहीं है, क्योंकि बहुत से मुहक्किकीन ने इस बात पर इसरार किया है कि नूरी को मकली के कब्रिस्तान में दफन किया गया था, क्योंकि जब जाम तमाची का इंतकाल हुआ, नूरी जाम तमाची की ज़िंदगी में ही इस दुनिया से मुंह मोड़ गई थी। लिहाजा जब नूरी का इंतकाल हुआ तो उसे मकली के कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया गया और इसी तरह उनकी जो औलाद थी, जो छोटा बच्चा था जो अपना सिगर सिनी में ही फौत हो गया था, उसे भी वहीं दफन किया गया। एक छतरी के नीचे 3 कब्रें मौजूद हैं, उनमें से एक कब्र नूरी की है, एक जाम तमाची की है और एक उनकी औलाद की खबर है। लिहाजा जो लोग ये समझ कर किंजर में आते हैं कि यहाँ माई नूरी की खबर मौजूद है और वो मतलब आखिरी सांसें यानी आखिरी जिंदगी यहाँ गुजार रही है, या इस मोहब्बत का इख्तिताम अंजाम नूरी जाम तमाची की मोहब्बत का इख्तिताम इस चबूतरे पर हुआ जिस चबूतरे पर मैं खड़ा हूँ, तो ये गलत है। ये माई नूरी की खबर नहीं है और ना ही इसे कोई बुलंद टीला करके ऊंचा किया गया ताकि नूरी जो है वो हमेशा अमर रहे या सलामत रहे, बल्कि ये कहानी का वो हिस्सा है जिसे इसमें सस्पेंस पैदा करने के लिए या दिलचस्पी पैदा करने के लिए इसमें डाला गया इस कहानी में। लिहाजा एक बार फिर ये बता दूं कि ये कब्र जो आपको दिखाई दे रही है ये माई नूरी की कब्र नहीं है, ये शाह होंगो, ये हो सकता है कि ये उनकी कब्र हो, लेकिन ये बहरहाल माई नूरी नहीं है और ना ही ये कोई ऐसा टीला था जिसे बुलंद किया गया और माई नूरी को क़यामत तक के लिए जिंदा रखा गया ताकि मोहब्बत की दास्तानों में इसका नाम रहे। मोहब्बत की दास्तान से कोई इनकार नहीं, कहानी सच है। नूरी जाम तमाची की मोहब्बत एक वक्त के हुक्मरान और मछेरन की दास्तान है, उस मछेरन की जो अपनी मोहब्बत के बलबूते पर सिंध की महारानी बन गई। लेकिन ये तय है कि ये माई नूरी की कब्र नहीं है बल्कि वो मकली में दफन है। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।